السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد میں آوارہ کتوں نے دہشت پھیلا رکھی ہے۔ ایسا لگ رہا ہے بلدیہ کی جانب سے شہر میں کتوں اور مچھروں کو فری چھوٹ دے رکھی ہے۔ شہر حیدرآباد کو بلدیہ کی جانب سے مسلسل نظر انداز کیا جانے لگا ہے۔ گزشتہ کئی مہینوں سے کچرے کی صفائی برابر کی نہیں جا رہی ہے، مچھروں کی آفزائش میں اضافہ ہو گیا ہے، لیکن دوا کا چھڑکاؤ نہیں کیا جا رہا ہے۔ بلدیہ کے لوگ صرف اور صرف شہر میں مقیم سیاسی لیڈروں اور ان کے مکانات کے قریب کا ہی کام انجام دے رہے ہیں۔ شہر میں آوارہ کتے بہت زیادہ ہو گئے ہیں۔ رات کے وقت شہر کے نکڑوں پر کتے پہرے داری کر رہے ہیں۔ کوئی بھی محلے کے اندر آتے ہی اس پر حملہ کیا جا رہا ہے۔ گزشتہ روز امیر پیٹ میں 3 آوارہ کتوں نے تقریباً 18 افراد کو کاٹ لیا اور زخمی کر دیا۔ متاثرین میں اکثر کم عمر بچے شامل ہیں۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کو چاہیے کہ فوری طور پر آوارہ کتوں کو شہر کی گلیوں سے اٹھا کر شہریوں کی حفاظت کے انتظامات کریں۔ بیورو رپورٹ، سیاست.com۔